بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمنت بالله صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله بن غاروكي نبى سلطانه التجا سبكي خدا الرحمن الرحيم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير البرية صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر حميدا والحمد لله كثيرا فسبحان الله بكرة وأصيلا محترم سامعین گرامی جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ آج کی یہ جو محفل سالانہ ختم شریف ہے حاجی غلام سرور بٹی جو انقرہ عرب کشمیر جڑیا کے رہنے والے تھے اور ان کے بیٹے عرفان سرور زبیر سرور اور عرفان سرور کی طرف سے تمام نمازی جو ختم شریف میں شرکت ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ساتھ ہی ختم شریف کے لیے جو پاک کلام پاک پڑھی گئی ہے اس کی بڑی لمبی چوڑی لسٹ ہے ختم قرآن 104 دفعہ پڑھے گئے ہیں ثواب کی نیت سے اس کے علاوہ ختم شریف کے لیے ان کی سارے ثواب کے لیے جو پڑھا گیا اللہ پاک جتنا بھی ذکر اذکار اس نیت سے کیا گیا ہے ثواب کی نیت سے اللہ پاک قبول فرمائے یہاں جتنے بھی احباب بیٹھے ہوئے ہیں وہ اول آخر درود شریف اور ایک دفعہ سورہ فاتحہ تین دفعہ سورہ اخلاص شریف پڑھے اس کے بعد قبلہ آفر صاحب دعا فرمائیں گے آپ پڑھ لیں سارے اللهم صل على سيدنا وعلى محمد وعلى آل سيدنا وعلى محمد وعلى المسلمين والمسلمين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى نبلة الله الصالحين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصدر وقنا حساب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وعند هذا التوفيق ختم الشريف
جو بھی بات کلام پڑھی گئی جو کام حاضر کیا گیا اس طرح سے ہی بات بارگاہ میں پیش کرنا ہے وہ بول جاؤں گا فرما حضور علیہ السلام والسلام کی بارگاہ میں کی ادن کو فرا مخاطب ادن اقل ادن پیش کرنا ہے وہ بول جاؤں گا فرما حضور علیہ السلام والسلام کے والدین کا میں ادوار کا حالات اور یاد کا صحابہ کرام صحابیات کا بات بیان فرما شہیدین چارو سلسلہ نقش بندی اقادی تشریف کے باب کو پیش کرنا ہے وہ بول جاؤں گا فرما باقی اسلامی قدر داری شاہ فضل جلال حسن مصری رضی اللہ تعالی عنہ کو بات پیش کرنا ہے وہ بول جاؤں گا فرما تمام اور یہ کام بزرگان دین اور مائے کرام کے رواب کو پیش کرنا ہے وہ بول جاؤں گا فرما آقا علیہ السلام کے وسیلہ سے یا لاتتی یہ پاک کلام پڑھیں گی اس سال کا سبب حاجی غلام صاحب رکی صاحب مرحوم کی روح سے اصحاب پیش کر رہے ہیں کو بول نمبر فرما اور ایک دین حاجی صاحب کی بخشش فرما درجات کی بلندی عطا فرما قبر سے لے کر حشر تک کتنے بھی مشکل مقام ہیں یا اللہ میں آسانی فرما یا اللہ کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا قبر میں آتا ہے صلوات و سلام کی پہچان نصیب فرما یا اللہ حاجی صاحب کی قبر کو ہوتا حدین کا مشاہدہ فرما اور ایک دین حاجی صاحب کو جنت الفردوس میں آنا اور مقام عطا فرما جتنے اس دنیا سے پردہ فرمایا تو جو مسلمانوں کا دعا کرنے والے کوئی نہیں مولا کریم ہم ان مسلمانوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں مولا ان کی بخشش فرما درجات کی بلندیاں عطا فرما مولا کریم اس محفل کے اندر ہم سب بیٹھے ہیں ہم سب کے گھر میں رحمت و برکتوں کا نزول فرما اس محفل کے اندر جو لوگ بیمار ہیں شفا عطا فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما مولا کریم اس محفل کے اندر بزرگ بیٹھے ہیں مولا کریم ان بزرگوں کی صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما جو جوان بیٹھے ہوئے ہیں مولا کریم ان جوان کی جوانیوں میں برکت عطا فرما ان جوانوں کو عطا اصلاح و سلام شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم ہمارے بچوں کو عطا اصلاح و سلام کے نشے قدم میں چلنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم ہم سب کے گھر میں رحمت و برکت کا نزول فرما شر شیطان شر پاپ نشے ظالموں لوگوں نے بچنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم جس محبت کے ساتھ انہوں نے سب احبار کو گفتوں کا نیا بلایا گیا ہم سب مل بیٹھے پھر دعا کرتے ہیں انتجا کرتے ہیں مولا کریم بھائی صاحب کی درجات کی بلندیاں عطا فرما یا اللہ ان کی بخشی فرما درجات کی بلندیاں عطا فرما مولا کریم بھائی صاحب کے در میں رحمت و برکتوں کا نزول فرما مولا کریم ہم گنہگار ہیں بدکار ہیں سیاہکار ہیں تیرے محبوب کی امت میں ہیں ہماری اس دعا انتجا کو آپ کی بارگاہ میں شفیع قبول عطا فرما مولا کریم تو نے ہمیں زبان دی تو ہمیں ہمت توفیق دے کہ ہم تیرا ذکر کریں قرآن مجید کی تلاوت کریں مولا تو نے ہمیں صحت دی تو ہمیں ہمت توفیق دے کہ ہم چل کر مسجد میں نماز بعد نماز کے ساتھ ادا کریں مولا کریم ہمیں تو نے آنکھیں دی کان دیے زبان دی ہمیں توفیق دے کہ ہم نیک کام کریں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کے مطابق ہم زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم ہم گناہگار ہیں بدکار ہیں سیاہکار ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ہمارے گناہوں کو معاف فرما آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما اللہم یا حل المشکلات یا رافع الغمیات یا کافی الامراض اللہم یا مسبب الاسباب اللہم ربنا انزل علینا برکتا اللہم ربنا انزل علینا شفاء ہمارے دوست ہیں وہ بیمار ہیں ان کے لیے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ اس سے تندرستی والے نصیب عطا فرمائے جتنے بھی بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین قرار تھا میری خواہشوں کا وقار تھا یہ کڑکتی دھوپ ہے زندگی وہ شجر کے سایہ دار تھا وہ نہیں رہے میرے پاس اب تو یہ الجھنوں میں ہے زندگی وہ تھے زندگی میں تو زندگی میں فقط سکون و قرار تھا رب
اغفر لي ولوالدي وہ جدا ہوئے تو خزاؤں نے مجھے شاخ شاخ تہی کیا میرے ساتھ تھے وہ تو ہر چمن کی روش ترنگ بہار تھا والدے محترم والدے محترم والدے محترم والدے محترم انہی بازوؤں میں تھی ہر خوشی وہی سینہ تھا میری زندگی انہی بازوؤں میں تھی ہر خوشی وہی سینہ تھا میری زندگی کوئی چھو نہ سکتا تھا غم مجھے کہ وہ کیسا خوب حصار تھا ربی اغفر لی ولی والدی ربی اغفر لی ولی والدی میرے سارے کھیل کھلونے تھے جو اگرچہ ان کے ہی دم سے تھے میری کامیابیوں عزتوں میں انہی کا دست وقار تھا جہاں گل کھلے تھے مسرتوں کہ وہ چہرہ کتنا حسین تھا جہاں دفن رہتا ہر ایک غم بھلا کس طرح کا دیار تھا والد محترم والد محترم والد محترم والد محترم میرے مولا تو انہیں معاف کر کے ہمیشہ ان کی ہو روح پر تیرا رحم اتنا کہ جس قدر انہیں میری جان سے پیار تھا میرے مولا تو انہیں معاف کر کے ہمیشہ ان کی ہو روح پر تیرا رحم اتنا کہ جس قدر انہیں میری جان سے پیار تھا